अस्सलाम वालेकुम जी. माय नेम इज़ आतिर रिजवी एंड मुझे कहा गया है कि आई शुड डिस्कस सम फीचर्स एज वेल एज आई शुड गिव यू सम इंट्रोडक्शन पर्टेनिंग टू द लीगल सिस्टम ऑफ पाकिस्तान. मेरी मेथोडोलॉजी ये होगी कि बिफोर गोइंग इनटू स्लाइड्स वी विल डिस्कस फ्यू थिंग्स रिगार्डिंग योर बैकग्राउंड नॉलेज जो हमने लॉ स्कूल में देखी होती है. सो पहले 20 मिनट या 25 मिनट्स वी विल डिस्कस कि लीगल सिस्टम होता क्या है, लीगल सिस्टम के फीचर्स क्या होते हैं और लीगल सिस्टम के स्टेक होल्डर्स कौन से होते हैं और लॉज आते कहाँ से हैं. हम कोई 3 4 5 चीज़ें जो हैं हो सकता है वो चीज़ें आपके लिए रिवीजन टाइप ही हों, बट जैसे ही हम वो देख लेंगे तो मैं आपको किसी हद तक तमाम तरह के जो लॉज पाकिस्तान में हैं, ख़ास तौर पे सिविल, क्रिमिनल और बाकी, मैं उनका एक आपको थोड़ा सा ओवरव्यू दूंगा. मैं यहाँ आने से पहले टोटल मॉड्यूल जो कयूम साहब ने बनाया है मैं वो देख रहा था. दैट इज़ वेरी कम्प्रीहेंसिव और मेरे लिए 2 चीज़ें बड़ी आसान भी थी और थोड़ी सी टेक्निकल भी थी जब मैं सोच रहा था कि आपके साथ क्या डिस्कस करूं. एक चीज़ ये थी कि जो चीज़ें मैं आपके साथ आज डिस्कस करूंगा दोज विल बी रिपीटेड बाय अदर स्पीकर्स. तो मैं अगर उनकी चीज़ें डिटेल में करा जाऊं सो वो उन स्पीकर्स के साथ ज़्यादती होगी और आप लोगों के साथ भी चीज़ें शायद उस तरह ना हो. सो दूसरी चीज़ जो मेरे लिए मुश्किल थी वो ये कि मैं अगर आपको कोई चीज़ थोड़ी सी भी ट्रैक से हट के समझाता हूँ तो हो सकता है किताब में वो उस तरह ना हो और कल को आपको लगेगा कि आतिर साहब जो कह के गए थे वो इस तरह तो नहीं बताया गया. बट व्हेन इट कम्स टू ए लीगल सिस्टम तो हम 4-5 चीज़ें अभी डिस्कस करने की कोशिश करते हैं. समझ लें इसको कि ये एक ब्रेनस्टॉर्मिंग है कि क्या है. सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि लीगल सिस्टम होता क्या है. अब जो हमारे नेक्स्ट कुछ मिनट हैं हम कुछ चीज़ों को मैं अपने तरीके से आपको रिवाइज़ कराने की कोशिश करूँगा या आपकी नॉलेज में अगर कहीं पर कोई चीज़ रह गई है तो वापस उसको हम रिवाइवल करेंगे, जिसको हम कहते हैं ना कि यू ऑलवेज़ लर्न देन अनलर्न एंड देन रीलर्न. तो हम थोड़ा सा उस चीज़ों को देखने की कोशिश करते हैं. लीगल सिस्टम है क्या, 6 से 7 चीज़ें मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा और फिर मैं एक प्रॉपर डेफिनेशन और उसका कॉन्सेप्ट लिख के लाया हूँ. देन वी विल रीड आउट दैट पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट. नंबर 1, जब भी आप किसी भी सिस्टम की बात करते हैं जो कि लीगल है तो याद रखना है आपने कि वो जो उस मुल्क की सोशल स्ट्रक्चर होता है वो उसमें कहीं ना कहीं रिफ्लेक्ट हो रहा होता है. यानी सोसाइटी की जो इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, कल्चरल और रिलीजियस जितनी भी नॉर्म्स वहाँ पर मौजूद होती हैं लीगल सिस्टम में कहीं ना कहीं वो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली नज़र आ रही होंगी. एक चीज़ और समझ के आप लोगों ने इस ट्रेनिंग को लेना है और वो ये है कि लीगल सिस्टम एक होलिस्टिक अप्रोच के तहत समझा जाता है. मैं अभी एक किताब पढ़ रहा था आने से पहले तो बड़ी अच्छी एक एग्जांपल दी हुई थी. मैं वो एग्जांपल अपने अल्फाज में आपको कोट कर रहा हूँ ताकि आपको एक आइडिया हो जाए. वहाँ पर एग्जांपल थी रेलवेज़ की और बताया गया था कि रेलवे के कुछ, जब रेलवे के महकमे को हम देखते हैं तो उसमें आप एक इंजन है, पटरी है और प्लेटफॉर्म है और बाकी चीज़ें हैं जो वहाँ पर मौजूद होंगी. हम कई दफ़ा लॉज को जो उस मुल्क में अवेलेबल होते हैं हम उनको इंडिविजुअल तौर पे समझ रहे होते हैं कि ये पूरा एक लीगल सिस्टम है. वेयर एज जैसे रेलवे का एक महकमा है जिसके अंदर मुख्तलिफ चीज़ें होंगी, उसी तरीके से जब आप पाकिस्तानी लीगल सिस्टम को देखेंगे तो ये समझ जाइएगा कि उसमें रिलीजियस लॉज भी हो सकते हैं, उसमें कॉन्स्टिट्यूशन भी होगा, उसमें सिविल लॉ भी होगा, क्रिमिनल लॉ भी होगा. सो मैं आज आपके साथ हर चीज़ में से थोड़ा सा कोई चीज़ जो है वो हम डिस्कस करने की कोशिश करेंगे. पहले तो इस लेक्चर का ये रीज़न और ये पर्पज़ आप समझ लें. लर्निंग ऑब्जेक्टिव क्या होंगे मेरे लेक्चर के. अगर हमें इस डिस्कशन के बाद ऑब्वियसली आई एम ऑलवेज ओपन टू क्वेश्चंस. इफ़ यू पीपल हैव एनी क्वेश्चन यू कैन ऑलवेज आस्क, बट वी विल नॉट इंडल्ज इनटू एनी डिबेट बिकॉज ड्यू टू माई लैक ऑफ नॉलेज और इन्फॉर्मेशन हो सकता है मैं आपका वो क्वेश्चन को उस टाइम पर सेटिस्फाई ना कर सकूँ. सो उसमें मेरी कोई कोताही या कमी होगी. बट हम 2 लोग यहाँ पर पढ़ने नहीं आए या हम नॉलेज शेयर करने नहीं आए, हम काफ़ी ज़्यादा लोग हैं. सो वी विल नॉट गो इनटू आके फर्दर डिबेट में नहीं जाएंगे उसके लिए. और आई एम ऑलवेज अवेलेबल आफ्टर दिस लेक्चर के अगर कहीं पर कोई तिश्नगी रह गई सो आई विल ऑलवेज बी हेयर एंड आई विल ओपन टू फर्दर डिस्कशन ऑन दैट पर्टिकुलर पॉइंट.
اینی وے جب لیگل سسٹم کی بات کرتے ہیں تو جو مائی اپروچ از دیٹ از کہ لیگل سسٹم میں کچھ نہ کچھ آپ کے انسٹیٹیوشنز انوالو ہوں گے. پہلے تو یہ سمجھ لیں آپ. اور بینگ اے لائر یا سم باڈی ہو از اٹیچ ود لیگل پروفیشن, ہمیں ایک بات یاد رکھنی ہے پاکستانی لیگل سسٹم کو سمجھتے ہوئے کہ ہمارے پاس جو کلائنٹ آئے گا وہ کوئی بھی کام لے کے اپنا آ سکتا ہے جہاں پر اس کے لا اس کو لگتا ہے لا کی وائلیشن ہوئی ہے یا اس کے رائٹس وائلیٹ ہوئے ہیں. فار دیٹ پرپز پورے لیگل سسٹم کی انڈرسٹینڈنگ ہونا ہمارے پاس بہت ضروری ہے, اور آج ہم تھوڑی سی ایک انڈرسٹینڈنگ سمجھنے کی کوشش کریں گے. فار ایگزامپل جب میں لیگل سسٹم کی بات کروں گا تو ہمارے پاکستان میں 2 طرح کے لاز یا لیگل سسٹمز پیرلل چل رہے ہیں. ایک فارمل لیگل سسٹم ہے اور ایک انفارمل لیگل سسٹم ہے. ہم اس کی ڈیٹیل میں نہیں جا رہے لیکن کہیں نہ کہیں سلائڈس میں ہم فردر اس کو دیکھیں گے. فارمل لیگل سسٹم ہمارا کورٹ اسٹرکچر ہے اور جو زیادہ ایمفسس میرا آج کے اس میں ہوگا, ویئر ایز انفارمل بھی ایک ساتھ چل رہا ہے پنچایت کا اور باقی چیزوں کا. تو یہ بھی آپ نے دیکھنا ہے, اس کو لوگ اسی طریقے سے لیگل دیکھ رہے ہوتے ہیں چاہے وہ اس ڈیفینیشن آف لیگل سسٹم میں پورا نہ ہوتا رہو, بٹ پیپل ٹینڈ ٹو سالو دیئر پرابلمس تھرو دیٹ پرٹیکولر پیرل سسٹم. ایک چیز. سیکنڈ, جب بھی کسی سسٹم کو ہم دیکھیں گے تو 3 4 5 چیزوں کو سمجھنا بہت ضروری ہے. نمبر 1, وہاں پر کوئی لا میکنگ باڈی ہوگی. وہ لا میکنگ باڈی ہمارے ہاں پارلیمنٹ ہے, اور کہیں پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ ججز بھی لا میکنگ کرتے ہیں کسی نہ کسی جورسڈکشن میں دنیا کی. سو لا میکنگ باڈی کا تعارف ہونا آپ کے ساتھ بہت ضروری ہے, کیونکہ فیوچر میں جب آپ بہت جگہوں پر جا کر ڈیفینڈ کریں گے لوگوں کو, یا لا کے اوپر کرٹیکل انالیسس کریں گے, یا اس پاس ہوئے ہوئے لا کو آپ نے چیلنج کرنا ہے, تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ جو لا میکنگ باڈی ہے کیا اس کی وہ پاور تھی, یا وہ الٹرا وائرس میں جا کے اس نے کوئی قانون سازی کی ہے جو انکانسٹیٹیوشنل ہے یا اس کی پاور سے بیونڈ ہے. ایک چیز ہمارے ہاں لا میکنگ باڈی جو ہے وہ آپ لوگوں کو جو ریڈ کرنی ہے چیزیں اور پڑھنا ہے, دیٹ از پارلیمنٹ. وین اٹ کمس ٹو پارلیمنٹ ایک بات اور یاد رکھنی ہے, ہمارے ہاں 2 لیول پر قانون سازی ہو رہی ہوتی ہے اسٹیٹ لیول. ایک ہم فیڈرل فارم آف گورنمنٹ ہیں تو ہمارا ایک اپر ہاؤس ہے, لوئر ہاؤس ہے, نیشنل اسمبلی, سینٹ, اور ایک پروونشل لیول پر بھی ہماری قانون سازی ہو رہی ہوگی. تو اس کے بارے میں ہمیں ایک آئیڈیا ہونا چاہیے بیک گراؤنڈ اسٹڈی میں. یہ چیزیں آپ لوگوں نے لا کالجز میں کانسٹیٹیوشن اور باقی چیزوں میں کہیں نہ کہیں آپ کو ان کا آئیڈیا ہے. سیکنڈ چیز جو ہمارے لیے بڑی ہی امپورٹنٹ ہے لیگل سسٹم کے لیے, اینڈ دیٹ از وہ جو لا بن جائے گا اس کو انفورسمنٹ کا ایک میکینزم ہوگا اس کے اندر. اس میکینزم میں بہت سی ایجنسیز آئیں گی جیسے پولیس ہے, باقی لوگ ہیں, تو ان کے بارے میں بھی آپ کو نالج ہونی چاہیے اوور دا پیریڈ آف ٹائم. اس نالج اتنی ہونی چاہیے کہ آپ کو پتہ ہو کہ پولیس رولز کیا ہیں, اور اگر آپ ایف آئی اے کو ڈیل کر رہے ہیں تو وہ کیا کر سکتے ہیں اور کیا نہیں کر سکتے. تو ایجنسیز بھی ایک سیکنڈ چیز ہوگی کسی بھی, یا انفورسمنٹ میکینزم جو ہے وہ سیکنڈ چیز ہوگا. تھرڈ چیز جو امپورٹنٹ ہے دیٹ از ایڈجوڈیکیٹنگ باڈی بھی وہاں پر ہوگی. ایڈجوڈیکیشن کون کر رہا ہے؟ جب ایڈجوڈیکیشن سے بات کرتے ہیں تو یہاں پر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ لا کی تشریح, لا اپلائی کیسے ہو رہا ہے, تو جوڈیشری کے بارے میں آپ کو نالج ہونی چاہیے. میں جب قیوم صاحب سے میری بات ہوئی تھی, سو بیسیکلی میں سول کرمنل کورٹس اور اس کے بارے میں ایک آپ کو تھوڑا سا اوور ویو دوں گا تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو. بٹ سر کی اجازت کے ساتھ کیونکہ ابھی بات ہو رہی تھی تو انہوں نے کہا کہ ہم کانسٹیٹیوشنس کو ٹچ نہیں کریں گے, بٹ بیکاز ہمارے پاس کورٹس مختلف طرح کے ہیں, اس میں ایک کانسٹیٹیوشنل کورٹس بھی ہیں, سو آئی ول ٹیک 5 to 10 منٹس اپنے حساب سے آپ کو ان کا کوئی اوور ویو دینے کے لیے کہ وہ کورٹس کے ہیں. ایک چیز اور بڑی امپورٹنٹ ہوگی کسی بھی لیگل سسٹم میں, اینڈ وین اٹ کمس ٹو پاکستان آلسو, اور وہ جو چیز ہے وہ آپ کے لیے ہے کہ ایک انٹرمیڈیٹ باڈیز بھی ہوں گی, کچھ لوگ بھی ہوں گے جو اس لیگل سسٹم کو چلاتے رہیں گے کہیں نہ کہیں. اس میں ہم لائرز آئیں گے کسی نہ کسی حد تک, کیونکہ جب کسی کو پولیس سے ایشو ہوگا تو ہم ہی ہوں گے جو ان کی وائس بنیں گے جوڈیشری میں جا کے. جب کسی کو اس کے رائٹس نہیں دے رہا ہوگا کوئی ڈپارٹمنٹ تو ہم جیسے لوگ ہی ہوں گے جو کالا کوٹ پہنے ہوئے ہیں, جو وہاں پر جا کر اس کی وائس بنیں گے اور اس کو وہاں پہ اس کے لا کو, اس کی چیزوں کو پروٹیکٹ کریں گے. اور لاسٹ چیز لیگل سسٹم میں بڑی امپورٹنٹ ہوگی عوام, پیپل. تو جو چیز ہم لوگوں نے لا اسکول میں کبھی پڑھی تھی, اینڈ دیٹ واز 2 طرح کے پرسنز ہوتے ہیں, نیچرل پرسنز اور آرٹیفیشل پرسنز. سو ہمیں ایک چیز ان کورسز کے اندر, کیونکہ آج پہلا دن ہے تو آپ کو یہاں پر کچھ چیزیں ایسی بھی بتائی جائیں گی, کچھ ایسے محکمے بتائے جائیں گے, کچھ ایسے پرسنز بتائے جائیں گے جو آرٹیفیشل پرسنز ہیں.
बट आर्टिफिशियल पर्सन इज अ पर्सन जिसको लॉ ने हकूक और फ्राइज दिए हैं और वो उसको इन्फोर्स भी करवा सकता है, उसके खिलाफ इन्फोर्स भी हो सकते हैं, जैसे मैं और आप नेचुरल पर्सन हैं. तो जब हम लीगल सिस्टम की बात कर रहे हैं, तो जब हम कोर्स डिवाइस करते हैं पर्टेनिंग टू लीगल सिस्टम, तो याद रखिएगा कि जगह जगह कहीं ना कहीं कोई यहाँ पर ट्रेनर और यहाँ पर कोई स्पीकर आपको बता रहा होगा कि जी आप पुलिस इन्वॉल्व हो गई, अब FIA इन्वॉल्व हो गई, अब कोई महकमा इन्वॉल्व हो गया, कहीं पर जो है वो ombudsman इन्वॉल्व हो गया. तो एक आइडिया हमें लेना है, मीनिंग देयर बाय पाकिस्तानी लीगल सिस्टम की यू पीपल नीड टू गेट ए होलिस्टिक अप्रोच. पूरा एक अम्ब्रेला के नीचे जो जो चीज़ें काम कर रही हैं हमें उनका आइडिया होना चाहिए. तो पहला चीज़ जो हमने डिस्कस करनी थी वो ये था कि जो लीगल सिस्टम है वो है क्या और उसमें कितने स्टेक होल्डर्स हैं या कौन सी चीज़ें इन्वॉल्व हो सकती हैं. दूसरी चीज़ जो बड़ी इंपॉर्टेंट है वो ये है, जब व्हेन इट कम्स टू पाकिस्तानी लीगल सिस्टम, तो हमें एक चीज़ ज़रूर पता होनी चाहिए, एंड दैट इज़ व्हाट इज़ द हिस्टोरिकल डेवलपमेंट और हिस्ट्री ऑफ दिस लीगल सिस्टम. कहाँ से आ रहा है, हमने कहाँ से लिया, हम इस पाकिस्तान की इंडिपेंडेंस से पहले किसका हिस्सा थे. क्योंकि मेरी जो पहली स्लाइड है दैट इज़ फीचर्स ऑफ पाकिस्तानी लीगल सिस्टम, तो जब हम वो देखेंगे तो हमें बहुत सी चीज़ें माजी से नज़र आ रही होंगी कि पाकिस्तान में आई हैं. ठीक है. सो वो जो करेक्टरिस्टिक्स हैं ब्रिटिश गवर्नमेंट के, कॉमन लॉ के, और या उससे पहले मुसलमान थे तो इस्लामिक लॉ के, वो करेक्टरिस्टिक्स भी हमारे लीगल सिस्टम में जगह जगह नज़र आएंगे. तो हमें एक बात बड़ी क्लियर होनी चाहिए कि पाकिस्तान का जो लीगल सिस्टम है उसका बैकग्राउंड क्या था. बिकॉज जब हम इंटरप्रिटेशन में जाते हैं एज ए लॉयर और एज ए टीचर और समबडी हु इज एडजुडिकेटर और somebody who has to decide a case as a judge, तो हमें एक बात पता होनी चाहिए कि वो जो बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन है रिगार्डिंग दैट पर्टिकुलर एक्ट और स्टैट्यूट, हिस्टोरिकल कंस्ट्रक्शन बड़ी इंपॉर्टेंट होती है टू प्रोवाइड ए कोजेंट आंसर टू द प्रॉब्लम इन हैंड. तो ये चीज़ एक याद रखनी है. सेकेंड चीज़, किसी भी लीगल सिस्टम को हम नहीं समझ सकते जब तक हमें उसकी सोर्सेज ना पता. सो लॉ स्कूल्स में हम आमतौर पर जूरिस्प्रूडेंस या लीगल थ्योरी या जो अब आपके सब्जेक्ट्स नए आ गए हैं 5 years में, तो फिलॉसफी ऑफ लॉ, तो हम एक चीज़ ज़रूर देखते हैं, दैट इज़ कि जो भी आपका लॉ बनेगा, जिसको बनाने वाला एक इदारा है, उसको इम्प्लीमेंट करने वाला दूसरा इदारा है और उसकी तशरीह करने वाला तीसरा इदारा है, और जिन पर वो लागू हो रहा है वो हम सब हैं. सो हमारे लॉ की, हमारे लीगल सिस्टम में जो कानून है वो कहाँ से आ रहा है, हम उसको कहते हैं सोर्सेज ऑफ लॉ. अब कई दफ़ा हमारे पास लीगल सोर्सेज होंगी और कई जगह पर नॉन लीगल सोर्सेज होंगी. फॉर एग्जांपल, हमारे पास लेजिस्लेशन होगी जो एक सोर्स है, और ये जो पार्लियामेंट कवानीन बनाती है हमें उसका आइडिया होना चाहिए. आपको एज ए स्टूडेंट ऑफ लॉ और समबॉडी हु इज़ ए न्यू एंट्रेंट इनटू द प्रोफेशन, आपको एक बात का और पता होना चाहिए कि व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन एन एनेक्टेड लॉ बाय द पार्लियामेंट, जिसको स्टैट्यूट कहते हैं, एक्ट कहते हैं, और ऑर्डिनेंस कहाँ से आता है, और उसके अलावा नॉन एनेक्टेड लॉज कहाँ पर हैं. तो ये आपको एक आइडिया होना चाहिए. कस्टमरी प्रैक्टिसेस कई दफ़ा इतनी इंपॉर्टेंट होती हैं कि आप उनको ज़्यादा फॉलो कर रहे होते हैं और लॉ को आप समझ रहे होते हैं दिस इज सेकेंडरी. और रिलीजियस लॉज आपकी बेस कैसे बनाते हैं. बट जनरली हम लीगल सोर्सेज में 3 सोर्सेज को ही रखते हैं. एक लेजिस्लेशन है, एक कस्टम्स हैं, और दूसरे आपके प्रेसिडेंट्स हैं, जो कि जज मेड लॉ है. अभी सर ने लेक्चर से पहले एक बात बड़ी अच्छी आप लोगों को टिप दी थी कि दैट वाज कि कोई वीक में कहीं ना कहीं आप बैठ के जो लेटेस्ट जजमेंट्स हैं उनको पढ़ें. तो होपफुली जब आपको इधर ट्रेनिंग्स ये कराएंगे, लॉ मोटिंग जब अभी आगे देखा है मैंने चीज़ें हैं, तो ये देख लीजिएगा कि जजमेंट के जो हिस्से हैं, ऑबिटर क्या होता है, स्टेट डिसाइसिस क्या होता है, रेशो क्या होती है, अगर आपको ये निकालना आ जाए तो आपके लिए जजमेंट को पढ़ना चाहे वो 1000 पेज की हो, आपके लिए बहुत आसान हो जाता है. अदरवाइज जो इररेलेवेंट बातें हैं आप उन्हीं को अपने आर्टिकल्स में और अपनी टीचिंग्स के अंदर और अपने लेक्चर्स के अंदर कोट कर रहे होते हैं. सो वो चीज़ों के ऊपर आप वर्क ज़रूर साथ करें, ताकि जब आप अपनी आर्गूमेंट्स बिल्ड कर रहे हो तो जज के सामने इररेलेवेंट बातें ना बता रही हो, आप उसकी वो रेशो बता रहे हो जिसकी बेस पर डिसीजन लिया गया है. सो लीगल सिस्टम के अंदर आप जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आपका जो पार्लियामेंट का रोल है एज ए लॉ मेकिंग बॉडी, उसके बारे में आपको आइडिया हो. फॉर एग्जांपल मैं कुछ हिंट दे रहा हूँ ताकि आपको बताओ. ऑर्डिनेंस की जब हम बात करते हैं, स्टैट्यूट्स की बात करते हैं, एक्ट की बात करते हैं, तो व्हेन पार्लियामेंट इज नॉट इन सेशन तो ऑर्डिनेंस आएगा. और ऑर्डिनेंस जब आएगा तो एक बात और याद रखनी है आपने कि
प्रोविंशियल लेवल पे ऑर्डिनेंस कौन पास कर रहा है और फेडरल लेवल पर ऑर्डिनेंस कौन पास कर रहा है, प्रेसिडेंट का रोल कहाँ पर है, गवर्नर का रोल कहाँ पर है, और वो ऑर्डिनेंस कब लैप्स हो जाता है, ये चीज़ें भी आपके लिए इंपॉर्टेंट होनी चाहिए। क्योंकि कई दफ़ा हम लोग जब केस प्रिपेयर कर रहे होते हैं तो हम पुराना ऑर्डिनेंस लेके उसके ऊपर केस प्रिपेयर करते बाद चलता है ये लैप्स हो चुका है और पार्लियामेंट ने इसको एक्सटेंड भी नहीं किया, और पता चलता है वो सारी हमारी मेहनत जो है वो, तो ऑर्डिनेंस के बारे में आपको बताएं। प्लस जब हम लॉ की बात करते हैं, अब एक लीगल सिस्टम है, उसके अंदर लॉज हैं, बिकॉज हम लॉयर्स हैं और हमें लॉज को ही सोसाइटी के साथ लेकर चलना है और उनकी वही इंटरप्रिटेशन करनी है जो हो सकती है या जजेस अलाउ करते हैं। तो जब लॉज की बात करते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि सबसे ऊपर कॉन्स्टिट्यूशन होगा। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि ईच एंड एवरी लॉ जो पाकिस्तान में इनेक्ट होगा वो अगर अनकॉन्स्टिट्यूशनल हुआ तो वो चल नहीं सकेगा। तो हमारा लीगल सिस्टम कहीं ना कहीं हमें डिफरेंट फॉरम्स दे रहा होगा उस सूरतों के अंदर कि जब लॉ बना दिया जाता है और वो लॉ उस महकमे या उस इदारे ने जिसने लॉ बनाया है उसकी पावर ही नहीं होती, या वो लॉ ऐसा बना देता है जो कॉन्स्टिट्यूशनल नॉर्म्स के अगेंस्ट है। तो हमें उन फॉरम्स का एक आइडिया होना चाहिए। आज हम उनमें से कुछ फॉरम्स को सिर्फ टच करते हुए इस आज की टॉक के अंदर गुजरेंगे। दूसरी चीज़, जितने बाकी लॉज हैं आपके पास उस लॉ के अलावा, वो सारे के सारे लॉज जो हैं वो आपके पास या इनेक्टेड होंगे या नॉन इनेक्टेड होंगे। इसको भी आपको एक आइडिया होना चाहिए। इनेक्टेड लॉ से मुराद है जो भी मैंने बात की, आपके एक्ट्स हैं, स्टैट्यूट्स हैं, ऑर्डिनेंस को चलें किसी हद तक हम कह सकते हैं कि वो किसी प्रोसेस से ही आता है, पार्लियामेंट के थ्रू नहीं आया, लेकिन जो कॉन्स्टिट्यूशन इजाज़त दे रहा है वहाँ से आया है। उसके अलावा जितने हमारे पास नॉन इनेक्टेड हैं, जिसमें हम सबसे बड़ी मिसाल देते होते हैं आपकी इस्लामिक प्रिंसिपल्स अगर किसी लॉ में ऐड नहीं हो गए, सो यू कैन नॉट गो अगेंस्ट द एक्सप्रेस डिक्टा ऑफ इस्लाम, और जहाँ पर भी आप जाएंगे तो वो आपको चैलेंज हो जाएगा। या आपकी कस्टमरी प्रैक्टिसेस हैं, बहुत जगह पे आपको कस्टमरी प्रैक्टिसेस जो हैं वो आपको सप्लीमेंट कर रही होती हैं जब आप एग्रीमेंट्स और कॉन्ट्रैक्ट्स में एंटर हो रहे होते हैं। तो ये आपको एक आइडिया होना चाहिए। लास्ट चीज़ बिफोर गोइंग टूवर्ड्स द स्लाइड्स जो इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि हमारे पास जो भी लॉज होंगे, जो भी रूल्स होंगे, जो हमारे लिए बड़े ज़रूरी हैं टू अंडरस्टैंड एज ए लॉयर और समबडी हु इज़ रिलेटेड टू लीगल प्रोफेशन, और वो क्या है कि उसके लिए हमें मैकेनिज्म क्या है। देखें हम अक्सर डिस्कस करते हैं अपनी क्लासेस के अंदर व्हाट आर द पर्पसेस ऑफ लॉ, और जब हम पर्पसेस ऑफ लॉ की बात करते हैं तो पार्ट 1 का जो लॉ का स्टूडेंट है वो कहता है टू रेगुलेट द सोसाइटी। थोड़ा सा बच्चा पढ़ता है और आगे जाकर कहता है नहीं जी एक पर्पस तो टू पनिश द क्रिमिनल भी है, कल्प्रिट भी है, ऑफेंडर भी है। एक और आगे जाता है तो वो कहता है कि जी नहीं जी लॉ का काम तो है टू प्रोवाइड सोल्यूशंस टू योर डेली प्रॉब्लम्स, बिकॉज लॉ आपको कई दफ़ा जो आपके लिए इश्यूज आ रहे होते हैं उनके सोल्यूशन दे रहा होता है। तो जब हम लॉ के जो हमारे पास लॉ बन जाएंगे, हमारे लीगल सिस्टम में अवेलेबल होंगे, तो उनकी प्रोटेक्शन एज वेल एज इम्प्लीमेंटेशन के लिए ये ज़हन में रखना है कि देयर आर डिफरेंट मैकेनिज्म्स। फॉर एग्जांपल अभी जिस पे हम बार बार डिस्कस करेंगे दैट इज द कोर्ट स्ट्रक्चर। मैं एज ए लॉयर अगर मुझे ये पता हो विच फॉरम टू गो, और मुझे ये पता हो मैंने किस टाइम लिमिटेशन में वहाँ पहुँचना है, मेरे लिए रिलीफ लेना आसान हो जाता है। ना कि मैं यही ना पता हो मैंने जाना हो फर्स्ट क्लास सिविल जज के पास लेके मुकदमा और मैं क्लास 3 जज के पास जाके केस कर देता हूँ, तो मुझे तो अल्टीमेटली नुकसान ही होगा उसका। ठीक है। दूसरी चीज़, इन कोर्ट्स के साथ हमारे पास कुछ ट्राइब्यूनल्स भी होंगे और एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडीज़ भी होंगी जो हमें मुख्तलिफ फॉरम्स प्रोवाइड करेंगी टू गेट रिलीफ। इनके साथ हमारे पास एक जिरगा सिस्टम भी हो सकता है, एडीआर का भी चीज़ें हैं, तो आपको आइडिया होना चाहिए। तो वो जो मैकेनिज्म है टू गेट रिलीफ और वेयर टू नॉक, वेयर टू गो एंड, और हर एक के अपने रूल्स होंगे। तो पाकिस्तानी लीगल सिस्टम को समझते हुए और पढ़ते हुए एक बात याद रखनी है कि आज भी अगर, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग बिकॉज मैं प्रैक्टिस नहीं करता उस तरह, तो आज भी अगर अहमद साहब के पास कोई केस आता है तो चाहे सीपीसी 70 दफ़ा पढ़ी है उन्होंने पिछले एक वीक में, वो दोबारा उस केस के लिए देखते हैं कि कोई चीज़ रह ना जाए इस रेलिवेंट प्रोविजन की। सो जब भी हमारा मोतसिब के पास जाना है तो क्यों ना जाने से पहले हम सिस्टम में ये देख लें कि मोतसिब क्या काम कर सकता है और क्या काम नहीं कर सकता। स्लाइड्स में अभी हम देखेंगे पावर्स बताई हुई है सेक्शन 9 के अंदर उसकी कि ये कर सकता है और ये नहीं कर सकता, और जहाँ नहीं कर सकता मैं वहाँ जाके रिलीफ लेने की कोशिश करूँ। सो आई विल बी अल्टीमेटली वेस्टिंग टाइम ऑफ माई क्लाइंट एज वेल एज एनर्जीज जो मैंने रात को बैठ के केस को तैयार किया है। सो पाकिस्तानी लीगल सिस्टम
کہ جب ہم بات کرتے ہیں تو 3-4 چیزوں کا ہمیں پتہ ہونا بہت ضروری ہے, جو میں نے آپ کے ساتھ ابھی تھوڑی سی ڈسکس کی تاکہ ہم آگے جانے سے پہلے ان چیزوں کو سمجھ سکیں. دوسری چیز, جو آپ کے کورٹس ہیں, ان کورٹس میں کئی آپ کے جوڈیشل فورمز ہوں گے جب ہم ایڈجوڈیکیشن کی بات کرتے ہیں, جب ہم ریلیف کی بات کرتے ہیں, اور کئی آپ کے کوازائی جوڈیشل فورمز میں ہوں گے, اور ہو سکتا ہے آپ کے علاقے میں یا کہیں پر آپ کہیں جی نان جوڈیشل فورمز بھی ہیں اور وہ بھی ریلیف پرووائڈ کر رہے ہیں. سو پوری یہ چیزیں جو ہیں آپ کی لیگل سسٹم کے اندر جو اویلیبل ہیں, یاد رکھنا ہے آپ نے کہ آپ اس ورکشاپ میں اور ان چیزوں میں, اور ان میں ہو سکتا ہے جو ہم آ کے آپ کے ساتھ چیزیں ڈسکس کر رہے ہیں اور اپنی ناقص نالج آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں, ہو سکتا ہے بہت سی چیزیں ہم ڈسکس نہ کریں, بٹ موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از ہمیں کچھ فیچرز کا پتہ ہونا چاہیے پاکستان کے لیگل سسٹم کے, وہ ہم ابھی دیکھتے ہیں, اور وہ فیچرز ہمارے کانسٹیٹیوشن سے اور ہمارے لیگل سسٹم میں سے ہمیں کہیں نہ کہیں ایمرج ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. میں آپ کو کچھ ہنٹ بھی دیتا جاؤں گا, اور یہ کوئی جو میں نے 4-5 فیچرز لکھے ہیں, یہ کوئی ایسے نہیں ہے کہ صرف یہی ہیں, ہم خود بھی بیٹھ کے سوچ سکتے ہیں کہ یس دس از آلسو ون آف دا فیچرز آف پاکستان لیگل سسٹم. اب جو لاسٹ چیز تھی, تاکہ ہم پھر سلائڈس کے سب جاتے ہیں سمجھنے کے لیے, یہ ہم کچھ بیک گراؤنڈ تھوڑا سا بنا رہے تھے, اور جو نیکسٹ چیز تھی میں نے کہا تھا کہ آئی ول بی ڈسکسنگ اے پراپر ڈیفینیشن آف اے لیگل سسٹم اور پوائنٹ وائز ڈیفینیشن آف اے لیگل سسٹم, کہ لیگل سسٹم کا رول کیا ہے, کیونکہ ہم سب ایک پارٹ ہیں وہ لیگل سسٹم کا جو پاکستان میں امپلیمنٹ ہو رہا ہے. سو لیگل سسٹم کا رول کیا ہے؟ لیگل سسٹم کا جو مین رول ہے, یاد رکھنا آپ نے کہ یہ کنسسٹ کرتا ہے کچھ پرنسپلس پر, کچھ ویلیوز پر, اور کچھ آپریشنل نارمس پر ود ان دا سوسائٹی, جن کا کام صرف ایک ہوتا ہے, اور وہ یہ ہے کہ جو سٹیزنس کے رائٹس اینڈ ڈیوٹیز ہیں اور جو رول آف گورنمنٹل انسٹیٹیوشنز ہیں اس کو اسٹریم لائن کر سکے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب لوگ انوالو ہوں گے تو یہ یاد رکھنا ہے کہ لوگوں کے بیہیویئرس, لوگوں کا بیک گراؤنڈ, لوگوں کی ایفیلیشنز, لوگوں کے مذاہب اور لوگوں کا اکنامک اینڈ سوشل اسٹرکچر بھی ڈفرینٹ ہوگا. دیٹس وائی آپ کا جو لیگل سسٹم ہے وہ کسی اور آؤٹ لک میں بھی جا سکتا ہے, جو سیم چیزوں کو جو فالو کر رہے ہیں ممالک, ان کی شکل شاید ویسی نہ ہو. یعنی آپ کا لیگل سسٹم ایک آپ کے ملک کا سوشل, آپ کے ملک کا پولیٹیکل, آپ کے ملک کا کلچرل, آپ کے ملک کا اکنامک کریکٹرسٹکس کا مظہر ہوگا. ہم اکثر لا اسکولس میں ایک بات کرتے ہوتے ہیں جب آپ ایڈمیشن لیتے ہیں, اور آپ سب گزرے ہیں اس بات سے, دیر آر کامن لا کنٹریز, دیر آر سول لا کنٹریز. اب جب کوئی کہتا ہے کہ ان کے کریکٹرسٹکس بتائیں تو مشکل ہو جاتی ہے. اگر میں کریکٹرسٹکس بتانا شروع کروں تو آپ ہی میں سے کوئی کہے گا سر یہ تو پاکستان میں بھی اس طریقے سے ہے, تو پاکستان تو پھر پیور سول ہو گیا. کیونکہ جو آپ کی ٹریڈیشنز ہیں لیگل, وہ لیگل سسٹم کی آؤٹ لک ڈیفائن کرتی ہیں. تو دیر از اے ڈفرنس بٹوین لیگل ٹریڈیشن اینڈ جو لیگل آپ کا سسٹم ہے. ہماری جو ٹریڈیشنز ہیں وہ شاید ہماری جو آؤٹ لک ہے لیگل سسٹم کی اس کو کسی حد تک اسلامک رنگ بھی دے رہی ہوں گی, اور ہو سکتا ہے ہم جیسا ہی کوئی ملک جس کا سیکولر لا ہے سارا, اس میں اسلامک رنگ اس طریقے سے نہ آ رہا ہو, بٹ ہماری بیس شاید وہی کامن لا کنٹریز میں سے ایک ہو, یا ہائبرڈ سسٹم میں ہو, یا مکسڈ سسٹم میں سے ہم چیزوں کو لے رہے ہوں. تو امپورٹنٹ چیز واز جو میں نے بھی بتائی آپ کو کہ لیگل سسٹم کا مقصد کیا ہے. دوسری چیز کہ ہر لیگل سسٹم کچھ چیزیں ایکسپلور کرنے کی کوشش کرتا ہے. نمبر 1, ایک چیز جو ہے وہ اس کی پولیٹیکل آرگنائزیشن کیا ہے اس ملک میں, اور سیکنڈلی اس سوسائٹی کا اسٹرکچر کیا ہے. نمبر 2 دوسری چیز جو ہمارے لیے بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے, لیگل سسٹم جو کر رہا ہوتا ہے وہ دیکھ رہا ہوتا ہے آپ کے مختلف لیگل رولز ود ان سوسائٹی جو اپلائی ہو رہے ہیں. ہو سکتا ہے ہماری سوسائٹی میں جو لا بن گئے ہیں وہ ہمارے ساتھ والے ملک کی سوسائٹی اس کو اس طرح ایکسیپٹ نہ کرتی ہو. ہماری جو پبلک پالیسی ہے وہ کسی اور ملک سے تھوڑی سی ڈفرینٹ ہو, یا ہمارے جو سٹینڈرڈز آف موریلٹی ہیں وہ کسی اور ملک میں اس کو اس طرح دیکھا نہ جاتا ہو. تو لیگل سسٹم اس کو بھی ایکسپلور کر رہا ہوتا ہے کہ جو لیگل نارمز ہیں یا رولز ہیں ود سوسائٹی وہ کس طرف جا رہے ہیں یا کیسے ہیں. لیگل سسٹم کا ایک اور مقصد ہوتا ہے, ایک اور رول ہو رہا ہوتا ہے, اور وہ کیا ہے؟ لیگل سسٹم آپ کو وہ اسکیمز
دیتا ہے جو کہ انڈیویجول ریلیشنشپ ود ان دا سسٹم کو ریگولیٹ کر رہی ہوتی ہیں. آپ اکثر سنتے ہیں ہیومن رائٹس, فنڈامنٹل رائٹس, ابھی ہم کہیں نہ کہیں سلائڈز میں ان کو ڈسکس کریں گے, ان کو بھی کسی نہ کسی حد تک ریگولیٹ کر رہا ہوگا اور کچھ میکنزمز دے رہا ہوگا لیگل سسٹم ٹو ریزالو دا ڈسپیوٹس. اگر ڈسپیوٹ ریزولوشن میکنزم اس سسٹم میں نہیں ہے تو آپ نہیں کہہ سکتے کہ وہ دیر از سم لیگل سسٹم وچ از دیئر. اور لاسٹ چیز آبویسلی ہیومن رائٹس کی پروٹیکشن اور اس کی پروموشن بھی کہیں نہ کہیں ڈسکس ہو رہی ہوگی, تو پورے میکنزم اس سے ریلیٹڈ وہاں پر موجود ہوں گے. آج جب ہم ماڈرن اسٹیٹ کی بات کرتے ہیں تو ماڈرن اسٹیٹ کے اندر لیگل سسٹم کے کچھ بلڈنگ بلاکس ہوں گے, کریکٹرسٹکس ہوں گے یا کچھ ایسی چیزیں ہوں گی جو اس کو ساتھ لے کے چل رہی ہوں گی, جس میں آپ اکثر لفظ سنتے ہیں رول آف لا کا, اس میں آپ اکثر ایک لفظ سنتے ہیں سپریشن آف پاور کا, آپ اکثر ایک لفظ سنتے ہیں جوڈیشل انڈیپینڈنس کا یا جوڈیشل ریویو کا, آپ اکثر لفظ سنتے ہیں ہیومن رائٹس کی پروٹیکشن کا. تو جو آج ماڈرن لیگل سسٹمز کہیں پر بھی اویلیبل ہیں تو ان کے کریکٹرسٹکس میں آپ کو یہ والے جو ڈاکٹرائنز ہیں اور یہ والے جو پرنسپلز ہیں, یہ والے جو چیزیں ہیں, یہ آپ کو کہیں نہ کہیں نظر آ رہی ہوں گی. اور ہر کتاب, ہر آتھر, ہر رائٹر اور ہر اسکالر ان کی بات اپنی ججمنٹس میں, اپنی کتابوں میں, اپنے آرٹیکلز میں اور اپنے لیکچرز میں کر رہا ہوگا. یہ ماڈرن لیگل سسٹم کو لے کے چلنے والی چیزیں ہیں جو اس کو جوڑتے ہیں, جو جس کے اوپر جو بھی بات کی تھی بنیاد بن جاتی ہے, تو بنیاد کے بعد وہ چیزیں آگے چلتی ہیں. اب اس بیک گراؤنڈ نالج کے بعد میں ڈیفینیشن اسکپ کر رہا ہوں, ہم اینڈ پہ جا کے دیکھیں گے. ہم نے چیزیں ڈسکس کی ہیں, کیا ایک ڈیفینیشن جو کسی نے دی ہے ہم کچھ چیزیں اس میں سے کیٹر کر سکتے ہیں یا ان میں سے کچھ لے کے اس ڈیفینیشن پہ لا سکتے ہیں. سو جو ڈیفینیشن میں لکھ کے لایا ہوں آپ کے لیے, ہم اس کو یہاں پہ روکتے ہیں, اینڈ پہ آ کے ہم دیکھیں گے اس کے اندر. اب فرسٹ چیز, جب ہم پاکستانی لیگل سسٹم کی بات کرتے ہیں, بیکاز وی ہیو ٹو ورک ود ان اٹ, ہمیں یہیں سے ارن کرنا ہے, ہمیں یہیں پہ لرن کرنا ہے, ہمیں یہیں پر سپورٹ کرنی ہے سوسائٹی کی اور اپنے کولیگس کی اور سب لوگوں کی, اپنی فیملی کی. سو پہلی چیز جو ہے دیٹ از اسلامک کریکٹر. جب ہم اسلامک کریکٹر کی بات کرتے ہیں تو ایک بات آپ لوگوں نے ہمیشہ یاد رکھنی ہے, اینڈ دیٹ از پاکستان کا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کے کچھ آرٹیکلس کہیں نہ کہیں ہمیں اسلامک پروویژنس 227 سے 231 تک, آرٹیکل 1, آرٹیکل 2 ہمیں بات کر رہے ہوں گے کہ پاکستان کی اسٹیٹ کا یہ نام ہے, پاکستان کا اسٹیٹ ریلیجن یہ ہے. اور کہیں نہ کہیں آپ جب کانسٹیٹیوشن پڑھ کے آئے ہو تو آپ کو پتہ چل رہا ہوگا کہ اس عہدے کا شخص جو ہے وہ صرف مسلمان ہی ہو سکتا ہے, یا اوتھس میں کہیں نہ کہیں بات ہو رہی ہوگی. سو کسی حد تک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا لیگل سسٹم کی جب بھی آپ بات کریں گے, اور آبجیکٹیو ریزولوشن جو آپ کی گرنڈ نارم ہے سمجھ لیں, یا آرٹیکل 2A جو ہے, تو وہ بھی آپ کو بتا رہا ہوتا ہے کہ جی ہمارا اسلامک وے آف لائف ہم نے دیکھنا ہے. ایون پرنسپلز آف پالیسی کے اندر بہت کچھ ابھی یہاں پہ لکھا ہوا ہے, تو بہت سی چیزیں ہمیں اسلامک سسٹم سے نظر آ رہی ہوں گی. تو ہمارا لیگل سسٹم میں کہیں نہ کہیں ہمیں ایک اسلامک رنگ نظر آئے گا, خاص طور پہ جب آپ کوئی چیز دیکھتے ہیں اسلامائزیشن سے ریلیٹڈ. ضیاء ایرا کے بعد بہت زیادہ اسلامائزیشن ہوئی اور ہمارے لاز جو ہیں وہ انیکٹ ہونا شروع ہوئے, تو اسلامک رنگ ہوگا اور وہ کریکٹر ہمارے لیگل سسٹم میں بار بار نظر آ رہا ہوگا. ہمارے لیگل سسٹم کے اندر فنڈامنٹل رائٹس کی بات ہوگی, یعنی ہمارا لیگل سسٹم فنڈامنٹل رائٹس کی پروٹیکشن کی بات کرے گا بار بار. فنڈامنٹل رائٹس کیا ہیں وہ آپ کے آرٹیکل 8 سے لے کر 28 تک لکھے ہیں. ابھی ہم نے پچھلے 10 منٹ پہ ایک بات کی تھی کہ لیگل سسٹم میکنزمز بھی دیتا ہے, اور جب وہ رائٹ وائلیٹ ہوتا ہے تو کوئی نہ کوئی میکنزم ایسا ہوگا جہاں پر کوئی فورم ایسا ہوگا جہاں پر جا کر آپ اس کی وائلیشن پر دروازہ کھٹکھٹا سکیں گے ٹو گیٹ ریلیف. ہمارا آرٹیکل 199 آگے بتایا جائے گا آپ کو, اور 184 سب آرٹیکل 3 جو ہے بڑا کلیئر ہے اس کے اوپر. ایک ہائی کورٹ کی پار ہے, ریٹس کی آپ اکثر سنتے ہیں, اور ایک جو ہے وہ جوڈیشل ریویو یا سو موٹو سپریم کورٹ. سو ایک میکنزم موجود ہوگا, اور اس میکنزم میں یاد رکھنا ہے کہ جب بھی وائلیشنز کی بات آئے گی رائٹس کی, تو ڈائریکٹ پہنچنے سے پہلے ایک دفعہ یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ کیا اس ڈپارٹمنٹ یا اس انسٹیٹیوشن یا اس لا میں ہی کوئی انٹرنل میکنزم دیا ہوا ہے کہ نہیں. سم ٹائمز ہم ایکسائٹیڈ ہو کر کے کیس بنتا ہے, ہم پہنچ جاتے ہوتے ہیں. یا آپ کو جو جہاں پر پروفیشنل لائرز آئیں گے, سو دے ول ڈسکس تھنگس ان بگ ڈیٹیل.
بٹ ہمارا کانسٹیٹیوشن یا ہمارا جو لیگل سسٹم ہے اس کے فیچرز میں ایک یہ ہے کہ ہم انفورسمنٹ آف فنڈامنٹل رائٹس پر بڑا زور دیتے ہیں. ایک چیز اور یاد رکھنی ہے آپ نے جب وین اٹ کمس ٹو لاز, یہ ہم لا اسکولز میں بہت زیادہ بتاتے ہیں آپ کو, آئدر دیر آر سبسٹینٹیو لاز اور پروسیجرل لاز. سبسٹینٹیو لا کیا ہوتا ہے پتہ ہونا چاہیے آپ کو, جس کی مثال PPC سمجھ لیں آپ, اور پروسیجر کیسے آپ اڈاپٹ کریں گے تو CRPC آپ کے سامنے ایک مثال ہے. تو ان کا ڈفرینس آپ کو ایک آئیڈیا ہونا چاہیے. پرنسپلس آف پالیسی آپ کے فنڈامنٹل رائٹس کے فوراً بعد جو ہے وہ کچھ ایسے پرنسپلس دیے ہوئے ہیں جس پہ اسٹیٹ کو رن کرنے کے لیے گائیڈ لائنس ہیں. رول آف لا ڈیٹیل میں جانے کی ضرورت نہیں, میننگ دیئر بائی ایوری ون از ایکول بفور لا اینڈ نو ون از ابو دی لا. ٹھیک ہے, تو یہ ایک آپ کی ایکویلٹی سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں. اس کے بعد سپریمیسی آف کانسٹیٹیوشن اینڈ لا. ہمارا جو لا ہے اسٹیٹ کا یا کانسٹیٹیوشن, اس سے اوپر کچھ نہیں. یہ بات ہمیں ذہن میں رکھنی ہے. یہ ایک وہ فیچر ہے جو ہمیں بار بار نظر آئے گا. جوڈیشری از انڈیپینڈنٹ. یس دیر آر ڈفرینٹ اسکول آف تھاٹس کہ انڈیپینڈنس اس طرح اچیو ہوئی ہے یا نہیں ہوئی, بٹ اسٹل جب جوڈیشری کا چیپٹر 175 سے آنورڈ ہم پڑھتے ہیں تو انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کے بارے میں ہمیں بتایا جاتا ہے. اور جو ہمارے جسٹس اینڈ لا کی ایڈمنسٹریشن ہے وہ فیڈرل لیول پر بھی ہے اور وہ پروونشل لیول پر بھی ہے. میں اس کو اگر اس طریقے سے کہوں کہ آپ کے فیڈرل اور پروونشل لیول پہ بہت سے لا اینڈ جسٹس ڈپارٹمنٹس ہیں, ڈرافٹنگ کے لیے چیزیں ہیں. اسٹیٹ کو جب آپ نے ریپرزینٹ کرنا ہے اور اسٹیٹ کے خلاف جو کیسز ہیں وہاں پر ڈپارٹمنٹس ہیں یا آپ کے ہمسائے میں کچھ ڈپارٹمنٹس ہیں. تو یہ ذہن میں رکھنا ہے آپ نے کہ پورا ایک ہمارے لیگل سسٹم میں یہ بھی ایک پورا میکنزم ہوگا جو اسٹیٹ کو پروونسز کو پروٹیکٹ بھی کر رہا ہوگا. لا میکنگ کا ایک پورا پروسیس ہوگا جو کانسٹیٹیوشن میں ہے. ہمیں اس کا ایک آئیڈیا ہونا چاہیے, بیکاز جب کبھی ہم نے اس کو چیلنج کرنا ہے تو کئی دفعہ ہم چیلنج یہ کرتے ہیں کہ پراپر ڈیو پروسیس فالو نہیں کیا تھا. جب وہ فالو نہیں کیا تھا تو یہاں پر لیکونا ہے اور اس کو ٹھیک کیا جائے. سو ہمارا جو پاکستانی سسٹم ہے لیگل, اس کے کچھ جو مجھے ملے یا مجھے لگا کہ مجھے آپ کے ساتھ ڈسکس کرنے چاہیے, وہ کچھ یہ 4-5-6 بڑے بڑے اس کے فیچرز ہیں. سر آگے اسٹیک ہولڈرس لیگل سسٹم کے, یہ ہم ابھی جو پہلا ہم نے 20-25 منٹ ڈسکشن کی تھی اس کے اندر انڈائریکٹلی میں ڈسکس کر چکا ہوں آپ سے. سر پیچھے ایک منٹ میں تھوڑا سا. سوسائٹی, میں نے سوسائٹی کو یہاں پر پہلے ہم نے جنرل دیکھا تھا. اب کیونکہ میں ریپرزینٹ کر رہا ہوں اپنے کلائنٹ کو, تو میرے لیے وہ سوسائٹی جو ہے وہ میرا وہ کلائنٹ ہے جو کہ میرے پاس آیا ہے. ہماری اسٹیٹ, کیونکہ اسٹیٹ کے ہی آرگنز ہیں, اسٹیٹ کے ہی انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں, ہمیں اس لیگل سسٹم کے اندر اسٹیٹ کو بھی ذہن میں رکھنا ہے. ہم لائرز اور یس ہم لوگوں نے جن سے ریلیف لینا ہے جو انٹرپریٹر ہیں کانسٹیٹیوشن کے اور لا کے, جوڈیشری. تو یہ جو ریلیشن شپ ہے پلیز اس کو سمجھیں. مجھے ابھی احمد صاحب نے ایک بات بتائی ہے کہ لیگل ایتھکس کے اوپر کچھ ڈسکشن ہوئی ہے آج, کیونکہ پہلا دن ہے. لیگل پریکٹیشنرز اینڈ بار کونسل ہمارا ایکٹ ہے, بڑا ڈیٹیل میں ہمیں سمجھایا جاتا ہے کہ ہمارا ایز اے لائر پریولیجز کیا ہیں, ہمارے رائٹس کیا ہیں. لیکن جب ہم بات کرتے ہیں ہم لائرز کی یا ہم ٹیچرز کی ڈیوٹیز کی, تو ہم آنکھیں بند کر لیتے ہیں. تو یہ جو ریلیشن شپ ہے یہ بڑا خوبصورت ریلیشن شپ ہے. اگر ہم پروفیشنل ہیں, ہم ایتھیکل ہیں, اور ہم جو ہیں وہ اس سوسائٹی کو پراپرلی آگے لے کے جانا چاہتے ہیں, تو کائنڈلی جب بھی کہیں پر آپ کا ایتھیکل ایلیمنٹس کی بات آئے, ایک وقت تھا ہم ایک بات ہمیشہ کرتے تھے, جو میری ایج کے ہیں ان کو پتہ ہے, جو ینگسٹرز بیٹھے ہوئے ہیں شاید وہ اس چیز سے واقف نہ ہو. ہم تعلیم و تربیت کی بات کرتے تھے, ہم اسکولز میں بھی یہی بات کرتے تھے. اگر آپ صرف تعلیم کی ہم بات کرتے ہیں, تربیت ہم کہتے ہیں معاشرہ کر لے, ہم لا اسکول والے کہتے ہیں بار کونسل کر لے, بار کونسل کہتی ہے لا اسکول تربیت کر کے بھیجیں, اور سوسائٹی کہتی ہے یہ دونوں نے تربیت نہیں کی تو یہ سارے غلط ہیں. سو تربیت کا عنصر, یہ ٹریننگز جو ہیں آپ کی, اس میں ایک ایتھیکل ایلیمنٹ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے.
اور یہ جو ریلیشن شپ ہے نا, اس ریلیشن شپ کو میں اور آپ ایز اے لائر, کیونکہ ہمارے پاس جب کلائنٹ آتا ہے تو وہ اپنی ہر وہ بات جو اس نے اپنے بیسٹ فرینڈ کو بھی نہیں بتائی ہوتی وہ ضرور آپ کو بتاتا ہے تاکہ آپ نے اس کو ڈیفینڈ کرنا ہے. تو یہ یاد رکھیے گا, کیونکہ کہیں پر بات ہو رہی تھی ابھی جب آیا تھا میں, کہ آپ کلائنٹ کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, آپ کی ایگو کا مسئلہ نہیں ہے. اور یہ بات بھی یاد رکھیے گا اپنے پورے کیریئر میں کہ آپ کا جو رزق ہے, جو لکھ دیا گیا ہے, وہ آپ جائز طریقے سے کمائیں تب بھی اتنا ہی ہے, ناجائز طریقے سے کمائیں تب بھی اتنا ہی ہے. رزق نہ کوئی بڑھا سکتی ہے ذات اللہ کے علاوہ, نہ کوئی کم کر سکتی ہے. میں نے ایک تھوڑی سی بات ہٹ کے ہے اس سے, لیکن میں نے بہت سے لوگ ایسے دیکھے ہیں دنیا میں جو بہت کم کماتے